بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. پس جب ان کے پاس آنکھیں کھول دینے والے ہمارے معجزے پہنچے تو کہنے لگے کہ یہ تو صریح جادو ہے. انہوں نے انکار کیا حالانکہ ان کے دل یقین کر چکے تھے صرف ظلم اور تکبر کی بنا پر. بس دیکھ لیجئے کہ ان فتنہ پردادوں کا انجام کیا ہوا. یہ سورہ نمل کی 13 اور 14 دو آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ہی دعوت کا ذکر کیا اور جب فرعون اور فرعونیوں کے پاس دعوت دے کر کے بھیجا اور آنکھیں کھول دینے والے معجزے عطا کیے تو ان معجزوں کو قبول کرنے کے بجائے اس کا انہوں نے انکار کیا اور اسے جادو قرار دیا. تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا کہ اس دعوت کے ذریعہ اور معجزے کے ذریعہ اللہ نے اس پر حجت قائم کر دی. دعوت اپنے سارے شکلوں میں اس کے پاس پہنچا دی گئی لیکن اس نے کیا کیا, اپنے ظلم سرکشی اور طغیانیت کی وجہ سے اس دعوت کو جھٹلایا. اس کا دل اسے مان رہا تھا لیکن ظلم اور تکبر کی بنا پر اس نے انکار کیا. علم کے باوجود, یعنی کوئی آدمی علم کے باوجود اللہ کے دین کی دعوت کا انکار کرے تو کہا جائے گا کہ اس کے اندر فرعونیت ہے. اس نے جہالت کی وجہ سے انکار نہیں کیا تھا, سچائی کو جاننے کے باوجود تکبر اور غرور اور گھمنڈ کی وجہ سے اس نے دعوت کو جھٹلایا تھا. تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا. پھر اللہ نے فرمایا کہ دیکھو ان لوگوں نے انکار کیا لیکن ذرا فساد پھیلانے والوں کا انجام تو دیکھو. فرعون کا انجام کتنا خطرناک تھا. زمین میں فساد پھیلنے کی دو صورت ہوتی, ایک تو مار دھاڑ قتل و خون ریزی, یہ فساد ہے ہم جانتے ہیں, لیکن فساد کی دوسری اور اس سے سب سے خطرناک صورت یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کے ایمان اور عقیدے کو بگاڑا جائے, عقیدے کا فساد, عمل کا فساد. تو یہ سب سے بڑا خطرناک فساد ہے. فرعون کے اندر دونوں فساد تھا, لوگوں کو قتل کراتا تھا اور اس کے بعد عقیدے اور ایمان کو بھی تباہ کرتا تھا. تو فساد کی دونوں شکلیں اس کے پاس موجود تھی, اس کے زمانے میں موجود تھی. اللہ تعالیٰ نے بڑی صراحت سے ایمان والوں کے لیے فرمایا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. ایمان والے ایمان کی حالت میں چاہے مرد ہوں یا عورت, نیکی اگر کرتے ہیں تو اللہ دنیا میں بھی پاکیزہ زندگی دیں گے اسے اور ان کے اس عمل کی وجہ سے بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے. امیری غریبی بادشاہی وزارت کرسی منصب کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ایمان اور عمل صالح ہے تو اللہ دنیا میں بھی سکون کی اور پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے. اسی لیے بعض سلف صالحین کہتے تھے کہ اللہ والے جس سکون کی زندگی گزارتے ہیں اگر بادشاہوں کے لڑکے اور شہزادے اور بادشاہ جان جائیں کہ ہم اتنے سکون سے رہتے ہیں تو اس سکون کو حاصل کرنے کے لیے وہ ہم سے جنگ کر بیٹھیں, لڑائی لڑیں گے کہ یہی سکون ہمیں چاہیے. مگر وہ سکون ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے ملتا ہے. ان آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں, پہلا مسئلہ کہ اللہ سب سے زیادہ قوی ہے. قوت کے باوجود دعوت میں قوت کا استعمال نہ کر کے دلائل کا اور معجزے کا استعمال کیا گیا. اور یہی سبق ہمارے لیے بھی ہے کہ کہیں بھی دعوت دیں تو دعوت میں قوت کا استعمال نہیں کیا جائے گا. ہندوستان کی سرزمین پہ یا بلاد عرب میں یا دنیا میں جہاں بھی اسلام پھیلا ہے طاقت و قوت کا استعمال نہیں کیا گیا, بلکہ اللہ کا کلام, نبی کا فرمان, اخلاق حسنہ, دلائل اور شواہد کے ذریعے لوگوں کو دین کی دعوت دی گئی. دلوں میں جب دین اتر جاتا ہے تو بندہ زبان سے اس کا اقرار کرتا ہے. دوسرا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے
کہ فرعون یا فرعونیوں نے جو موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو ٹھکرایا وہ جہالت و لاعلمی کی وجہ سے نہیں بلکہ کفر اور عناد اور تکبر کی وجہ سے، گھمنڈ کی وجہ سے ٹھکرایا تھا۔ تیسرا مسئلہ، ظلم اور تکبر اور اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، عام مخلوق کو حقیر سمجھنا، یہ فرعونیت کی علامت ہے۔ فرعون کہتا تھا انا ربکم الاعلی، یہ فرعونیت کی صفت تھی۔ چوتھا مسئلہ کہ انسانوں میں اگر کوئی انسان تکبر یا گھمنڈ سے کسی حق کو ٹھکرا دے تو اس کے اندر فرعون کی صفت ہے۔ کوئی شخص اگر حسد کی وجہ سے حق بات نہ قبول کرے تو اس کے اندر یہود کی صفت ہے۔ یہود کا یہی معاملہ تھا، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، اور اگر کوئی شخص سامنے کچھ اور ہے، پیٹھ پیچھے کچھ اور ہے، یا کسی کے اندر دکھاوا ہے، عمل کو دکھاوے کے لیے کرتا ہے، اللہ کے لیے نہیں کرتا، تو وہ منافقین کی صفت اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ یراؤن الناس، یہ منافقین کا کام تھا۔ تو چاہے فرعونیت ہو، کبر و غرور، حسد ہو، یہود کی صفت، ریاکاری ہو، منافقین کی صفت، تینوں سے اللہ نے ہمیں منع کیا ہے۔ پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ حق بات کو کبھی بھی بندہ حقیر نہ سمجھے، کس سے حق آ رہا ہے اس کو نہیں دیکھنا ہے، حق کو قبول کرنا ہے۔ اس لیے کہ حق اللہ کا کلام ہے، اللہ کا پیغام ہے، عرش والے کا پیغام ہے، اسے قبول کیا جائے گا۔ دلائل یہی بنیادی چیز ہوا کرتے ہیں۔ چھٹا مسئلہ اس آیت سے جو ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے جب کسی قوم کو ہلاک کیا اس کے گھمنڈ کی وجہ سے، اس کے حسد کی وجہ سے، اس کے کبر کی وجہ سے، تو ہمیں سبق دیا گیا کہ اس سے عبرت حاصل کریں، کیونکہ اللہ کا عذاب یا ہلاکت و تباہی یہ ہمیں عبرت کا سبق دیتا ہے۔ ساتواں مسئلہ کہ غور و فکر کرنا یہ انسان کی خوبی ہونی چاہیے، مومن کی خوبی ہونی چاہیے کہ اللہ کے کلام میں، قرآن کی خبروں میں، قصے میں، واقعات میں غور و فکر کی ہمارے اندر خوبی ہونی چاہیے، یہی مطلوب ہے۔ اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ماضی کے جو واقعات قرآن میں بیان کیے، پچھلی قوموں کی تباہی کا، ان سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو مذموم اور ناپسندیدہ خصلتیں ہیں، یہود کی ہو یا منافقین کی یا کبر و غرور کی وجہ سے فرعونیوں کی، اللہ ان خصلتوں سے ہماری حفاظت فرمائے اور ہمارے اندر اخلاق حسنہ، سیرت طیبہ کی کیفیت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔